الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالع المتعل البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الحادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم وفقنا لما تحب وترضى آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مجھے امید ہے آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے اللہ سبحانہ وتعالی آپ سب کو اپنی عافیت میں رکھے ایمان کے ساتھ بہت ساری نعمتوں کے ساتھ اللہم آمین انشاءاللہ اپنے وقت میں برکت کی دعا کریں گے اللہم بارک لنا فی اوقاتنا اور ساتھ ہی اپنی نیتوں کا جائزہ لیں گے الحمدللہ ہم ان اعمال کو پڑھ رہے تھے جو کہ الحمدللہ مطلب جو ہمیں ہیلپ کرے گی نا ریاکاری کو ہماری زندگی سے نکالنے کے لیے نا اور ہم اس سے پہلے اب تک جو اعمال دیکھ چکے ہیں ان میں چوتھا اعمال پہ ہم بات کر رہے تھے پہلا جو ہم نے عمل پڑھا تھا کہ کیسے میں اور آپ اپنی ریاکاری کا علاج کریں تو سب سے پہلے ہم نے کہا تھا کہ جو بھی ہماری زندگی میں ریاکاری ہے اس کو
جڑ سے نکال کے پھینکنا ہے. دوسرا جو ہم نے کہا تھا کہ اس کا علاج کے لیے ہم نے دیکھا تھا, تو ہم نے یہ کہا تھا کہ جو بھی مطلب اللہ کے اسماء و صفات ہیں, یعنی اللہ کی جو معرفت ہے, اس کا علم حاصل کیا جائے تاکہ اس بیماری کو اپنی زندگی سے نکالا جائے. تیسری جو چیز جو ہم نے دیکھی تھی اس کے علاج کے لیے, وہ تھا آخرت میں اللہ عز و جل کی جو بھی نعمتیں ہیں, عذاب موت کی ہولناکیاں وغیرہ, عذاب قبر وغیرہ کی معرفت کو حاصل کرنا نا. اور چوتھی چیز ہم نے دیکھی تھی کہ جو بھی یہ جو عمل کو ضائع کرنے کی جو کرنے والی جو ریاکاری ہے, اس کی جو خطرناکی ہے, یعنی جو اس کا ڈینجرس ہونا ہے, اس سے ڈرنا, کیونکہ ڈر انسان کو بہت ساری چیزوں سے بچا لیتا ہے. وہ محرک ہے جو انسان کو تباہی سے بچا لیتا. اور پھر اس میں ہم نے لاسٹ کلاس میں, اس سے پہلے کلاس میں بھی یہ دیکھا کہ صحابہ اسلاف اور جو اہل ایمان ہیں ان کا رویہ کیسے تھا نا ریاکاری کے حوالے سے. ہم نے عائشہ رضی اللہ عنہ کو دیکھا, اور عمر رضی اللہ عنہ کو دیکھا, ابو دردا رضی اللہ عنہ کو دیکھا, ابن ابی ملائکہ رحمہ اللہ کو دیکھا, ابراہیم تیمی رحمہ اللہ کو دیکھا. تو کہنے کا مقصد ہے کہ الحمدللہ ہم نے کافی حسن رحمہ اللہ کو دیکھا کہ کیا ان کا موقف تھا نا. تو اصل بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ہر عمل اللہ تعالیٰ متقین سے قبول کرتا ہے. بس اللہ تعالیٰ سے پہلے تو دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو متقین کا امام بنا دے. ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین متقین اماما. کیوں؟ کیونکہ اللہ عز و جل کا ارشاد ہے, انما یتقبل اللہ من المتقین, بے شک اللہ عز و جل متقیوں ہی سے قبول فرماتا ہے. ہر عمل کس کا قبول ہوتا ہے؟ متقی کا قبول ہوتا ہے. تو آج ہم مزید دیکھیں گے کہ الحمدللہ اور کون سے ہمارے اسلاف ہیں جو نیتوں کے حوالے سے, ریاکاری کے حوالے سے ڈرتے تھے. اب اس کے بارے میں آتا ہے, عبد الرحمن بن ابی لیلہ فرماتے ہیں, میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے 120 انصاری صحابی کو پایا, 120 انصاری صحابی کو پایا, ان میں سے کسی سے بھی کوئی مسئلہ دریافت کیا جاتا تو ہر ایک یہی چاہتا کہ اس کا بھائی مسئلہ بتا کر اس کی طرف سے کفایت کر دے. یعنی آپ دیکھیں مسئلے کے حل کے لیے بتاتے وقت بھی کتنا محتاط ہوتے تھے کہ کوئی ان کو ایسا نہ کہے کہ بس میں مطلب اللہ نہ کرے مسئلہ بتاتے وقت انسان کے اندر ذرا سا بھی شو آ جائے کہ میں کتنا علم والا ہوں نا. تو اتنا ان کو ڈر ہوتا تھا, ان کا دل چاہتا تھا کہ کوئی دوسرا بھائی جسے کہا جائے ان کو مطلب بتا دے مسئلے کا تاکہ وہ کفایت کر جائے. تو بس یہ خشیت اللہ تعالیٰ سے مانگے کہ انسان اگر کسی چیز کے بارے میں دین کا علم رکھتا ہے تو کوشش کرے جب بھی بتائے تو اس میں اللہ کی خشیت. آپ کو یاد ہے امام مالک کے پاس ایک شخص آیا, اور وہ مطلب وہ ہر سوال جب آپ سے پوچھتا تو آپ کہتے لا ادری لا ادری. کیوں؟ کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ مطلب ہر وہ شخص کہتا ہے کہ میں تو اتنی دور سے آیا ہوں, میں نے آپ کے بارے میں اتنا کچھ سنا تھا. تو بات ساری یہ ہے کہ جب انسان کے پاس علم نہ ہو تو انسان صاف کے دلا ادری نا, نہ کہ اپنی بڑائی جتانے کے لیے, اپنے آپ کو ظاہر کرنے کے لیے انسان جسے کہا جائے اپنی مطلب غلط بات کو مینشن کرے نا. تو اللہ تعالیٰ سے اس کی خشیت مانگنی چاہیے. پھر آج ہم انشاءاللہ جو دیکھیں گے, جو ہمیں انشاءاللہ ریاکاری کے علاج میں پانچویں چیز, وہ کیا ہے؟ اللہ کی مذمت سے بچنا. کیوں؟ کیونکہ لوگوں کی مذمت سے ڈرنا ریاکاری کے اسباب میں سے. اصل بات ہے عقل مند جانتا ہے کہ اللہ کی مذمت سے بچنا زیادہ ضروری ہے. کیوں؟ کیونکہ اللہ کی مذمت عیب کی چیز ہے, انسان کو جسے کہا جائے بدنما کر دیتی ہے. جیسا کہ ایک شخص نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا, اے اللہ کے رسول, میری تعریف باعث زینت ہے اور میری مذمت عیب دار کرنے والی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ذاک اللہ, یہ اللہ کی خصوصیت ہے. اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بندہ جب لوگوں سے ڈرتا ہے اور اللہ کو ناراض کر کے لوگوں کو راضی کرتا ہے تو اللہ عز و جل اس سے ناراض و غضبناک ہو جاتا ہے اور لوگوں کو بھی اس سے ناراض کر دیتا ہے. تو کیا آپ لوگوں کو ناراضگی, ہم میں سے کوئی اللہ کی ناراضگی سے ڈرتا ہے؟ ڈرتا ہے تو پھر اپنی نیتوں کو اللہ کے لیے خالص کریں.
میں اور آپ اگر دعوی اخلاص میں خالص ہیں، سچے ہیں، تو پھر اللہ تعالیٰ اس بات کا زیادہ حقدار ہے کہ میں اور آپ اپنی رب سے ڈریں. تو بیسیکلی کیا ہے نمبر 5، کہ اللہ کی مذمت سے بچنا ہے اور لوگوں کی مذمت سے نہیں. مطلب بیسیکلی لوگوں سے، لوگوں کی مذمت سے بچیں گے تو بیسیکلی کیا، یہ دراصل ریاکاری کے زمرے میں آ جائے گی، کیونکہ لوگوں کا ڈر انسان کو بیسیکلی اللہ کی ڈر کو بھلا کر اللہ کا نافرمان بنا دیتا ہے. چھٹی چیز انشاءاللہ جو مجھے اور آپ کو فائدہ دے گی انشاءاللہ ریاکاری کے علاج کے لیے، وہ کیا ہے کہ جن چیزوں سے شیطان دور بھاگتا ہے ان کی معرفت حاصل کرنا چاہیے. انشاءاللہ یہ چیز بھی آپ کے اندر کیا پیدا کرے گی، آپ کے اندر سے ریاکاری کو نکالے گی اور اس کے علاج کے لیے بہترین تدبیر کرے گی. کیوں؟ کیونکہ شیطان ریاکاری کا منبع اور مصیبت کی جڑ ہے. شیطان بہت ساری چیزوں سے بھاگتا ہے اور ان میں سے بعض یہ ہیں، اذان، جب اذان دی جاتی ہے شیطان وہاں سے بھاگ جاتا ہے، تلاوت قرآن کے وقت بھی بھاگ جاتا ہے، سجدہ تلاوت کے وقت بھی. شیطان سے اللہ کی پناہ طلبی، یعنی اللہ کی پناہ مانگنی چاہیے، پھر یہ گھر سے نکلتے اور مسجد میں داخل ہوتے وقت بسم اللہ کہنا اور اس سے متعلق مشہور دعا پڑھنا، صبح اور شام کے اذکار کی تلاوت مطلب ان کو پڑھنا، اور نماز کے بعد کے اذکار اور تمام مشروع اذکار کی پابندی کرنا. انشاءاللہ جب آپ ان کا اہتمام کریں تو شیطان ان کاموں سے دور بھاگے گا، اور آپ کو جب ان کاموں کی معرفت ہو جائے گی نا تو یہ آپ کی زندگی کا حصہ بنیں گے اور ریاکاری انشاءاللہ آہستہ آہستہ کر کے آپ کی زندگی سے نکلے گی. کیوں؟ کیونکہ آپ اللہ کے متی بنیں گے، اس کے احکاموں پر چلیں گے. ساتویں چیز جو مجھے اور آپ کو انشاءاللہ فائدہ دے گی ریاکاری کے علاج میں، وہ ہے کثرت سے خیر کے کام اور خفیہ عبادتیں انجام دینا اور انہیں پوشیدہ رکھنا، جیسے قیام اللیل ہے، خفیہ صدقہ ہے، تنہائی میں اللہ کے خوف سے رونا، نفل نمازیں پڑھنا، دینی بھائیوں کے لیے ان کی عدم موجودگی میں دعا کرنا، کیونکہ اللہ عز و جل خفیہ متقی پرہیزگار بندے سے محبت کرتا ہے. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، ان اللہ یحب العبد التقی الغنی الخفی، بے شک اللہ عز و جل پوشیدہ بے پرواہ تقوی شعار بندی سے محبت کرتا ہے. بس یہ آ جائے میرے اور آپ کے اندر نا کہ خفیہ ساری کام، کثرت سے کام کریں گے خیر کے لیکن خفیہ عبادتیں، انشاءاللہ یہ چیز بھی آپ کے اندر تقوی کو انشاءاللہ مطلب آپ کی ریاکاری کو ختم کرے گی اور تقوی لے کر آئے گی. ایک اور چیز کو دیکھ لیتے ہیں انشاءاللہ، پھر یہ کہ لوگوں کی مذمت اور تعریف کی پرواہ نہ کرنا، یہ بھی انشاءاللہ آپ کی ریاکاری کا علاج ہے. لوگ آپ کو ڈرائیں، آپ کو مذمت کریں، آپ کو برا بھلا کہیں، آپ کے بارے میں کوئی بات کہیں اور ان کی تعریف سے بالکل پرواہ نہ کرنا. کیوں؟ کیونکہ اس سے نہ تو نقصان پہنچتا ہے اور نہ نفع، بلکہ ضروری ہے کہ اللہ کی مذمت کا خوف ہو اور جو اللہ کا فضل ہے اور احسان ہے اس سے خوشی حاصل ہو. اللہ عز و جل کا ارشاد ہے، قل بفضل اللہ وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خیر مما يجمعون. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے، بس لوگوں کو اللہ کی فضل و انعام اور رحمت پر خوش ہونا چاہیے، وہ اس چیز سے بہت زیادہ بہتر ہے جسے لوگ جمع کر رہے ہیں. لہٰذا اے اللہ کے بندے، ہم سب اللہ کے بندے، تو مدح و ثنا کی محبت سے میں اور آپ اس طرح بھی رغبت ہو جائیں جس طرح دنیا کا عاشق آخرت سے بھی رغبت ہو جاتا ہے. اور جب یہ چیز آپ کے اندر آ جائے گی تو انشاءاللہ ہماری اندر اخلاص آسان ہو جائے گا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ میرے اور آپ کے اندر اخلاص کو آسان کرتے دعا مانگیں گے، اللہم اجعل عملی کلہ صالحا واجعلہ لوجہک خالصا ولا تجعل لأحد فیہ شیئا، آمین. انشاءاللہ اسماء الحسنی کی طرف چلیں گے. آج ہم جس نام پر بات کریں گے وہ ہے مالک الملک، سلطنت
وہ بادشاہ کا مالک اللہ تعالیٰ کی ایک صفت مالک الملک ہے. وہ جس کو چاہے دنیاوی سلطنت دے دے اور جس سے چاہے چھین لے. وہ دنیا اور آخرت کا مالک ہے. وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے. جس کو چاہتا ہے بادشاہی دیتا ہے اور جس سے چاہتا ہے اور جب چاہتا ہے چھین لیتا ہے. وہ مالک مطلق ہے. کائنات کی ہر چیز اس کے تصرف میں ہے. وہ مالک ملک ہمیشہ ہمیشہ کے لیے تمام کائنات کا بادشاہ ہے. قیامت روز سب کی بادشاہی ختم ہو جائے گی, لیکن وہ اس روز اکیلا عظیم بادشاہ موجود ہوگا. وہ مختار کل ہے. مخلوق کو اس کی پکڑ کا خوف رہتا ہے. وہ سب سے سوال کرنے والا ہے, لیکن وہ کسی کے سامنے جواب دے نہیں. اس کو کسی کی پکڑ کا خوف نہیں. اس کے سامنے کسی نے سفارش کرنے کی جرات نہیں, جب تک کہ وہ خود کسی کی سفارش کی اجازت نہ دے. وہ اپنے نیک بندوں کی سفارش کی اجازت عطا فرما کر انہیں شرف سے نوازتا ہے. اس سے کوئی سفارش قبول کرانے کی جرات اور ہمت نہیں رکھتا. اس کی بادشاہی تمام کائنات میں ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گی. انسان معمولی عہدیدار سے مروب ہو کر اس کے اشارے سے معصیت کے کام کرنے لگتا ہے اور اس اکیلے کی لامتناہی بادشاہی کو بھول جاتا ہے. ارشاد باری تعالیٰ ہے, واللہ یحکم لا معقب لحکمہ وہو سریع الحساب. اور اللہ اکیلا ہی فیصلہ کرتا ہے. اس کے فیصلے پر کوئی نظر ثانی کرنے والا نہیں اور وہ جلد حساب لینے والا ہے. اللہم حاسبنا حساب یسیرا. سورہ الرعد آیت نمبر 41. دوسرے مقام پر فرمایا, قل اللہ اعلم بما لبثوا له غیب السماوات والارض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك به في حكمه أحدا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں, اللہ ہی کو ان کے ٹھہرے رہنے کی مدت کا بخوبی علم ہے. آسمانوں اور زمینوں کا غیب صرف اسی کو حاصل ہے. وہ کیا ہی اچھا دیکھنے والا سننے والا ہے سوائے اللہ کے. ان کا کوئی مددگار نہیں اور وہ اپنے فیصلے میں کسی کو شریک نہیں کرتا. الکہف 26. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ تعالیٰ کی نزدیک وہ شخص سب سے گھٹیا ناپسندیدہ اور حقیر ہے جو اپنے آپ کو شہنشاہ کہلوائے. کیوں؟ کیونکہ در حقیقت اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی حقیقی بادشاہ نہیں. آج آپ دیکھیے, بہت کامن ہے, بہت سارے کافی نام آپ نے سنا ہوگا نا کہ بادشاہ شہنشاہ کہلاتے. بہت سے لوگ تو لٹرلی نام بھی رکھ دیتے ہیں شہنشاہ نا, تو ایسے نام بھی نہیں رکھ سکتے جو کہ خالص مطلق جسے کہا جائے بادشاہی کو شو کر رہا ہوں نا. اگر کسی کا نام ہے ایسے موقع پر تو نام چینج کر دینا چاہیے. آپ کو یاد ہے تفسیر میں آپ کو بتایا تھا نا, برہ تھا نا جسے بہت نیکی کرنے والی, تو اس کا نام اسی طرح کا آتا ہے. اس کا نام چینج کروا کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا کہ زینب رکھ دو. تو ایسے نام جس میں بہت زیادہ نیکی اور بہت پاک دامی کا شبہ آ جائے, ویسے نام بھی نہیں رکھنے چاہیے. اور نہ ایسے جو کہ پوری ملکیت کو شو کرے, خاص کر کے شہنشاہ. تو اللہ تعالیٰ ہمیں ایسی ناموں سے بچا لے, کیونکہ اس کے بارے میں حدیث آپ نے سن لی کہ وہ شخص سب سے گھٹیا ناپسندیدہ اور حقیر ہے جو اپنے آپ کو شہنشاہ کہلوائے. اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے ناموں سے بچائے, اور نہ ہی ہم اپنے آپ کو اس انداز سے لائک مالک الملک سمجھیں اور سب سمجھیں کہ سب کچھ ہمارے ہاتھ میں. تو اصل بات ہے کہ اگر ہم میں سے کوئی ایسا سمجھتا ہے تو دراصل وہ پھر رویہ ہے, ابلیسی رویہ ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو بچائے. اسی لیے کہا, اس کا سبب یہ ہے کہ دین کا اصل اصول اللہ تعالیٰ کی تعظیم اور اس کے ساتھ کسی کو برابر نہ کرنا ہے. اور کسی چیز کی تعظیم کرنا اس کے نام کی تعظیم کے برابر ہے. آپ سوچیں نا, کسی کو اگر آپ تعظیم کرتے ہیں, بادشاہ کی رسپیکٹ کر رہے ہیں, اس کو آنر دے رہے ہیں اور اس کے نام مطلب اس کو اس طرح کا نام بھی دے رہے ہیں جو کہ بالکل مالک الملک کی جسے کہا جائے وضاحت کر رہا ہو, تو یہ دراصل کیا ہے, اللہ کے نام کے برابر قرار دینا. اللہ کے نام کی طرح تعظیم ہو جاتی ہے نا. اسی لیے ضروری ہے کہ اللہ کے نام پر کسی کا نام نہ رکھا جائے. خاص طور پر یہ نام
نام جو حد درجے کی تعظیم پر دلالت کرتا ہے, کون سا؟ مالک الملک. اور خاص کر جہاں پہ جو بات ہو رہی نا شہنشاہ, یہ جو نام ہے نہیں رکھنا چاہیے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو صحیح معنی میں مالک الملک کا بندہ بننے والا بنا دے, کیونکہ سب کائنات کا مالک اللہ ہے دنیا اور آخرت میں بھی. تو میں اور آپ بھی سب اپنے رب کے بندے بن جائیں اور اللہ کے آگے ہی رجوع کرنے والے بنیں. ایک دعا ہم سب پڑھتے ہیں, سورہ آل عمران میں 26 آیت میں آتا ہے. اور خاص کر الحمدللہ ہم لوگوں سے جو عزت چاہتے ہیں اور ذلت چاہتے ہیں, دراصل عزت اور ذلت صرف صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاتھ میں. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے, اے میرے معبود, اے تمام جہانوں کی مالک. دیکھیں نا مالک الملک کر کے پکارا جا رہا نا, تمام جہانوں کے مالک جتنے بھی جہان ہیں, تو جسے چاہے بادشاہی عطا فرمائے. دنیا میں جو اگر آپ کو بادشاہی ملتی ہے نا, تو وہ اللہ تعالیٰ کے اذن سے اللہ عطا کرتا ہے, وقتی ہوتی ہے نا, وہ ہمیشہ کی بادشاہت نہیں ہے نا. اور جسے چاہے سلطنت چھین لے, اور تو جسے چاہے عزت دے, اور جسے چاہے ذلت دے, تیرے ہی ہاتھ میں سب بھلائی ہے, بے شک تو ہر چیز پر قادر ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس نام پر غور و فکر کر کے اللہ کی بڑائی, اس کی عظمت, اس کی جو مطلب اس کی جو ملکیت ہے, اس کا یقین دلا کر اپنے رب کے آگے مانگنے والا بنا دے. آمین. اگلے نام کی طرف چلیں گے, ذوالجلال والاکرام, صاحب عظمت اور بزرگی والا. اللہ تعالیٰ کی ایک صفت ہے ذوالجلال والاکرام ہے, وہ ذات باری تعالیٰ عظمت والا, کبریائی والا, رحمت والا اور ہر عام و خاص پر احسان کرنے والا ہے. ارشاد باری تعالیٰ ہے, تبارک اسم ربک ذوالجلال والاکرام, تیرے پروردگار کا نام بابرکت ہے. اللہ اکبر, جو عزت و جلال والا ہے, اللہ ہی کا نام بابرکت ہے, اور برکت اللہ کے نام سے ہی شروع ہوتی ہے. الرحمن آیت 78. اللہ کرے یہ بات مجھے اور آپ کو سمجھ آ جائے, تاکہ میں اور آپ جو برکت کے حصول کے لیے جو کام ہے وہ کر سکیں. اور وہ کیا؟ کہ ہر کام کو اللہ کے نام سے شروع کریں, بسم اللہ پڑھ کر. اللہ تعالیٰ ہم سب کی عادت لگا دی کہ کم سے کم ہم اس کو اپنا, جسے کہا جائے اپنا لائے عمل بنا لیں. آمین. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, آل الزبی یا ذوالجلال والاکرام, یا ذوالجلال والاکرام کے ساتھ چمٹے رہو, یعنی اس صفت کا کثرت سے ذکر کرو. تو میں اور آپ بھی کیا کریں؟ کثرت سے ذکر کریں. اللہ تعالیٰ بھلائی اور کمال شرف کا مالک ہے, ہر عزت و ثقافت اسی سے ملتی ہے. کوئی مخلوق کسی کی عزت افزائی کرتی ہے یا کسی کے ساتھ بھلائی کرتی ہے, تو وہ بھی اس کے حکم سے کرتی ہے. اللہ خود پر ہم میں سے کوئی کسی کی عزت نہیں کرتا جب تک کہ نہیں, نہ ہی کسی کے ساتھ بھلائی کرتا جب تک کہ اللہ کا اذن نہ ہو. حقیقت یہ کہ انسان نے اللہ تعالیٰ کی عظمت و کبریائی اور اس کی ثقافت کی قدر نہیں کی, اور نہ اس کا علم حاصل کرنے کی کوشش کی. اگر وہ اللہ تعالیٰ کی معرفت حاصل کر کے اس کی لا تعداد صفات سے آگاہ ہوتا, تو کسی صورت اس کے ساتھ شرک نہ کرتا. ذوالجلال والاکرام تو وہ ہے جس سے تمام مخلوق اپنی حاجات کا سوال کرتی ہے, وہ ہر کسی کو عطا کرتا ہے لیکن کسی پر احسان نہیں جتلاتا, بلکہ نہ مانگنے والے سے ناراض ہوتا ہے. دنیا میں کسی سے کوئی چیز مانگی جائے جو حقیقتاً اللہ تعالیٰ ہی کی عطا کردہ ہوتی ہے, تو وہ احسان جتلاتا ہے, اور کمزور کو احسان جتلا کر اس کے لیے دنیا تنگ کر دیتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ اس قدر سخی ہے کہ تمام دنیا کی مخلوق کو ہر وقت عطا کرتا ہے, پھر بھی نہ تو احسان جتلاتا ہے اور نہ اس کے خزانوں میں کمی آتی ہے. اس لیے صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہی سے ہر حاجت کا سوال کرنا چاہیے. وہ مدبر اور بزرگی والا ہے, اس کے فیصلے بزرگانہ اور کرم و لطف والے ہیں. وہ اپنی صفات میں یکتا ہے, کوئی ان میں شریک نہیں, اور نہ ہی کوئی اس کی برابری کا دعویٰ کر سکتا ہے.
یہ تو ذو الجلال والاکرام کا کرم ہے کہ اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسی عظیم ہستی کو دنیا میں مکرم و معظم بنا کر مبعوث فرمایا، جنہوں نے سب سے پہلے ذو الجلال والاکرام کے حقوق اور پھر اس کے نبی اور پھر والدین کے حقوق کی وضاحت یعنی حفاظت کا حکم فرمایا. یہ ذو الجلال والاکرام کا کرم ہے کہ اس نے جن و انس کی ہدایت کے لیے قرآن کریم جیسی کتاب نازل فرمائی جس میں ان کی ہدایت کے لیے رہنما اصول ہیں. یہ اسم اس بات کا متقاضی ہے کہ اس سے ہمیشہ کرم کا سوال کیا جائے. ہم میں سے ہر ایک کو اپنی تکریم اس بات میں تلاش کرنی چاہیے کہ وہ اپنے رب کریم کے سامنے دست سوال دراز کیے ہوئے ہیں جو کبھی مایوس نہیں کرتا. اللہ کریم میں اور آپ اپنے جسے چاہے رب تعالیٰ یعنی ذو الجلال والاکرام کے آگے اپنے ہاتھوں کو پھیلانے والے بن جائے نا، اور اس ہی کے آگے اپنی حاجات کو رکھیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دعا پڑھا کرتے تھے نماز کے بعد نا، صوبان رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز ختم کرتے تو تین بار استغفر اللہ کہتے، پھر یہ دعا پڑھتے، اللہم انت السلام ومنک السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام. اے اللہ تو سلامتی والا ہے اور تجھ سے سلامتی ہے، اے برکت والی ذات اور اے ذو الجلال والاکرام. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس ناموں کے ذریعے سے اپنے رب کو پکارنے والا بنا دے. اور آپ کو یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ اس کے ذریعے سے یعنی اس نام کے ذریعے سے دعا کی جائے تو دعا قبول ہوتی ہے. اور مسنون دعا کے اندر بھی یہ دعائیں آتی ہیں، اللہم انی اسألوک بأن لک الحمد لا الہ الا انت المنان بدیع السماوات والارض یا ذا الجلال والاکرام یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث. تو انشاءاللہ میں اور آپ کوشش کریں گے اس دعا کو تشہد میں پڑھنے کی، اور انشاءاللہ ویسے بھی آپ اس کو مانگ سکتے ہیں نا، تو کثرت سے ان دعاؤں کا احترام کیجیے کیونکہ اس کے ذریعے سے دعائیں قبول ہوتی ہیں نا. تو اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے لیے آسانی کر دے. انشاءاللہ اگلی نام کی طرف چلیں گے اور وہ ہے المقسط، انصاف کرنے والا. اللہ تعالیٰ کی ایک صفت یہ ہے کہ وہ مظلوم کو ظالم سے حقوق دلانے والا ہے، وہ اپنے تمام فیصلوں میں مخلوق کے ساتھ انصاف کرنے والا ہے. قسط کے معنی ہے حق تلفی، اس کا فاعل قاسط ہے. قرآن کریم میں قسط کا لفظ کئی ایک معنی میں استعمال ہوا. ارشاد باری تعالیٰ ہے، وَأَن تَقُومُوا لِلْيَتَامَى بِالْقِسْطِ، اور کمزور بچوں کے بارے میں اور اس بارے میں یتیموں کی کارگزاری انصاف کے ساتھ کرو. النساء آیت نمبر 127. دوسرے مقام پر ارشاد فرمایا، وَأَمَّا الْقَاسِطُونَ فَكَانُوا لِجَهَنَّمَ حَطَبًا، ظالم لوگ دوزخ کا ایندھن بنیں گے. الجن آیت 15. اللہ تعالیٰ ظالموں کو جہنم رسید کر کے ان لوگوں کے ساتھ انصاف کرے گا جو ان کے ظلم کا شکار ہوئے تھے. اللہ تعالیٰ نے دنیا میں انسان کو کچھ اختیارات دیے ہیں، اور چھوٹا بڑا، طاقتور اور ناتواں، مالدار اور غریب، عاجر اور عزیز، سب طرح کے انسان پیدا کیے. ان سب کا قیامت کے روز حساب ہوگا. اللہم حسبنا حسابا یسیرا، اگر کسی نے کسی پر ظلم اور زیادتی کی ہوگی تو اس کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا. دنیا میں چالاک لوگ اپنی چرب زبانی سے جھوٹ کو سچ اور سچ کو جھوٹ ثابت کر کے مقدمات جیت لیتے ہیں، لیکن قیامت کی روز یاد رکھیے، کسی کے چرب زبانی کام نہیں آئے گی. اس روز اللہ تعالیٰ جو علیم و قدیر اور انصاف کرنے والا ہے تمام معاملات کے فیصلے کرے گا. اس کے انصاف کا کمال یہ ہے کہ وہ روز قیامت ظالم اور مظلوم دونوں کو راضی کر دے گا. انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ قیامت کے روز مظلوم کو ظلم کے بدلے میں ظالم کی نیکیاں دی جائیں گی، اور مظلوم کے گناہ ظالم پر ڈال دیے جائیں گے. مظلوم کو جنت کے محل دکھائے جائیں گے اور اس سے کہا جائے گا کہ ان کی قیمت یہ ہے کہ تو ظالم کو معاف کر دے. اللہ اکبر. چنانچہ مظلوم کیا کرے گا؟ مظلوم شخص ظالم کو معاف کر دے گا اور جنت میں ظالم کو اپنے ساتھ لے کر جائے گا. اللہ اکبر.
देखिए अल्लाह हमसे कितना मोहब्बत करता है ना, आज हमने हम में से कितने लोग हैं, कितने लोगों का हक मारते हैं ना, तो कल कयामत के दिन अल्लाह ताला आपस में कैसे एक दूसरे के हक को जिसे कहा जब माफ करवाएंगे ना, कैसे मजलूम को जिसे कहा जब जन्नत का महल दिखाया जाएगा तो कह दिया जाएगा कि बस तुम इस जालिम को माफ कर दो, फिर वो उसको माफ कर देगा तो उसकी उसकी माफी मिल गई तो लिहाजा वो जालिम को अपने साथ जन्नत में लेकर चले जाएगा। الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا یہ ہے ہمارا رب اللہ أكبر۔ امام غزالی رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس طرح کا انصاف صرف المقصد کی ذات ہی کر سکتی ہے۔ المقصد یہ صفت قیامت کی روز پر دلالت کرتی ہے کہ وہ دن آنے والا ہے۔ دنیا میں المقصد کی تقسیم اس کی شان بے نیازی کا مظہر ہے، جس کو چاہتا ہے دولت عزت اور علم عطا فرماتا ہے اور جس کو چاہتا ہے ان نعمتوں سے محروم رکھتا ہے، لیکن قیامت کے روز میزان قائم کی جائے گی اور تمام مخلوقات کے ساتھ عدل و انصاف کا معاملہ کیا جائے گا، وہ ظالموں اور مشرکوں کا فیصلہ بھی بالقسط فرمائے گا۔ المقصد نے دنیا میں اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو عدل کے ساتھ مبعوث فرمایا، اغراض کی تکمیل کے لیے شریعت اور میزان کو نازل فرمایا تاکہ ان ذرائع سے لوگ باہمی انصاف و قسط کو قائم کر لیں۔ اس نے تلوار کو بھی نازل کیا جس میں سخت ہیبت بھی ہے اور انسانی منافع بھی۔ اللہ تعالیٰ دنیا میں اپنے مقصدین بندوں سے محبت کرتا ہے، کون جو انصاف کرنے والے۔ المقصد نے دنیا میں عدل قائم کرنے کے لیے انبیاء و رسول مبعوث فرمائے، کتابیں نازل فرمائی اور انسان کو علم و شعور سے نوازا تاکہ انصاف کے تقاضے پورے کیے جائیں، مظلوم کو پورا پورا بدلہ ملے اور دنیا میں عدل و انصاف قائم ہو۔ دین کے معاملے میں بھی عدل و انصاف کی اسی طرح ضرورت ہے جس طرح دنیاوی معاملات میں عدل کی ضرورت ہوتی ہے۔ صاحب علم لوگوں کو حق پر مبنی مسائل بیان کرنے چاہیے۔ اللہ اکبر، آپ سوچیں نا کتنی پکڑ علم والوں کی اگر وہ حق پر مبنی معاملات کو بیان نہیں کرتے لوگوں کے آگے نا، تو اصل بات ہے کہ میں اور آپ اس نام کے ذریعے سے اللہ سے کثرت سے دعا مانگے کہ میں اور آپ انصاف کرنے والے بن جائیں، مقصدین بن جائیں، جو لوگوں کے درمیان آپس کے رشتوں میں، گھر کے معاملات میں اللہ کے ساتھ مراد ایک سنسیئر ہو اور لوگوں کے ساتھ انصاف کرنے والے بن جائیں۔ ایک ماں اپنے گھر میں ذمہ دار ہے، آپ دیکھیں نا کہ ماں کی جو ایک اس کی لمیٹیشن ہے، جو ایک دائرہ ہے، وہ کیا اس کا گھر، وہ آپس میں جسے کہا اپنے بچوں میں کیسے انصاف کرتی ہیں نا، تو اللہ تعالیٰ مقصدین سے محبت رکھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو بہترین انداز سے، چاہے ہم اپنے گھر کی سطح پر ہوں، چاہے ایسا اداروں میں ہوں، ہر جگہ انصاف کرنے والا بنا دے اور صحیح انداز سے جو بھی اللہ نے آپ کو معاملات کی فہمی دی ہے، تو ایسے موقع پر ان معاملات کو لوگوں تک حق بتا کر جسے کہا جائے انصاف کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیں۔ آج آپ دیکھیں نا کتنی جو عوام ہے وہ گمراہ ہے، کیوں؟ کیونکہ اس کو سمجھ ہی نہیں آتا کہ کیا چیز صحیح ہے، کیا درست ہے، اسی وجہ سے سم ٹائم وہ دین کی طرف نہیں آنا چاہتی نا۔ تو انصاف کا تقاضا، عدل کا تقاضا یہ ہے کہ جو علم آپ تک پہنچا ہے اس کو آپ صحیح بتا دیں، آگے لوگوں تک بتا دیں۔ اب اگر وہ عمل کریں گے تو الحمدللہ اللہ وہ عذاب سے بچیں گے، آخرت میں برے انجام سے بچ جائیں گے، لیکن اگر نہیں کیا تو اس کا وبال انہیں پر ہوگا۔ آپ سے تو نہیں پوچھو گی نا، آپ کا کام تو پیغام پہنچا دینا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے انصاف کی نہیں، مغفرت اور رحم کی دعا کرنی چاہیے۔ یاد رکھیے جب بھی اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے نا، کیونکہ انصاف کی اگر دعا مانگیں گے نا تو بہت جگہ میں اور آپ عدل سے ہٹے ہوتے ہیں، انصاف سے ہٹے ہوتے ہیں۔ بعض وقت ایک چیز ہمارے سنیریوں میں لگتا ہے کہ ہم ٹھیک ہیں، لیکن دراصل اس کی حکمت اس کے برخلاف ہوتی ہے۔ وہی بات ہے نا، وہ جو قرآن کی آیت کے اندر آتا ہے نا، وَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَّكُمْ وَعَسَىٰ أَن تُحِبُّوا شَيْئًا وَهُوَ شَرٌّ لَّكُمْ۔ ایک چیز آپ اپنے لیے ناپسند کرتے ہیں
مگر وہی خیر ہے. اور ایک چیز جو جس کو آپ پسند کرتے ہیں وہی شر ہے آپ کے لیے. اصل بات ہے خیر اور شر بعض اوقات ہم اپنے حساب سے خود نہیں جانتے کہ کیا ہمارے لیے خیر ہے کیا ہمارے لیے شر ہے نا. اسی وجہ سے بعض اوقات ہم ایسی دعائیں اللہ سے کرنے لگتے ہیں جو ہمارے لیے خیر نہیں ہوتی, تو اللہ کی رحمت ہے جو ہمیں ہم سے کئی گنا بہتر جانتی ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو وہ چیز عطا نہیں کرتا. تو کبھی بھی اللہ سے انصاف نہ مانگے, انصاف کی دعا نہ کیجیے, بلکہ مغفرت اور رحمت کی دعا اللہ تعالیٰ سے کرنی چاہیے. اللہ سے اپنے لیے عدل مانگے کہ اللہ مجھے توفیق دے, مگر کہ اللہ تعالیٰ مجھے عدل کرنے والا بنا دے, مجھے انصاف کرنے والا بنا دے, لیکن اللہ سے اس کا انصاف نہ مانگے, بلکہ اللہ سے ہمیشہ اس کی مغفرت کو مانگے, رحم کو مانگے. اگر اس نے انصاف کرنا شروع کیا تو میرا نہیں ہم میں سے کوئی بھی بچ نہیں سکے گا, کیونکہ اللہ تو بے انتہا انصاف کرنے والا ہے. مجھے اور آپ کو بظاہر کوئی چیز اپنے سنہریوں میں لگے کہ میں اور آپ صحیح کر رہے ہیں, لیکن اللہ کی نظر میں وہ چیز صحیح ہے کہ نہیں, عدل کے تقاضے کو پورا کرتی ہے کہ نہیں, انصاف کے در انصاف کے لیول پر ہے کہ نہیں, وہ اللہ بہتر جانتا ہے. تو خوب خوب رمضان کی گھڑیوں میں اللہ سے مغفرت اور رحمت کی دعا کیجیے. اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم. اے اللہ, بے شک میں نے اپنے اوپر ظلم کیا, بہت زیادہ ظلم, اور تیرے سوا کوئی گناہ معاف نہیں کرتا. مجھے اپنی خاص رحمت سے بخش دے. اللہ تو ہم سب کو بخش دے اور ہم پر رحم فرما, بے شک تو غفور رحیم ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو کثرت سے جسے کہا جس دعا کو پڑھنے والا بنا دے. آمین. اگلے نام کی طرف چلیں گے جو کہ ہے الجامع, اکٹھا کرنے والا, جمع کرنے والا. بعض اشیاء کو بعض اشیاء کے قریب تر کر دینے کو جمع کر دینا کہتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی صفات میں سے ایک صفت الجامع ہے. وہ قیامت کے روز اپنی تمام مخلوقات کو حساب و کتاب اور جزا و سزا کے لیے جمع کرنے والا ہے. قیامت کے روز مخلوقات کو حساب و کتاب کے لیے جمع کرنے والا الجامع ہے. اللہ تعالیٰ اجزائی مادہ کو جمع کرنے والا ہے. وہ ذات باری تعالیٰ نباتات و معدنیات میں مختلف قسم کی تاثیریں جمع کرنے والا ہے. اسی طرح الجامع لاکھوں اقسام کے حیوانات کو جمع کرنے والا ہے. ارشاد باری تعالیٰ ہے, ربنا انك جامع الناس ليوم لا ريب فيه ان الله لا يخلف الميعاد. اے ہمارے رب, تو یقیناً لوگوں کو ایک دن جمع کرنے والا ہے جس کے آنے میں کوئی شک نہیں. اللہ تعالیٰ یقیناً اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا. آل عمران آیت نمبر 9. دوسرے مقام پر فرمایا, ان اللہ جامع المنافقین والکافرین فی جہنم جمیعا. یقیناً اللہ تعالیٰ تمام کافروں اور سب منافقوں کو جہنم میں جمع کرنے والا ہے. النساء آیت نمبر 140. وہ ذات باری تعالیٰ سب رسولوں کو جمع کرنے والا ہے. یوم یجمع اللہ الرسل, جبکہ اللہ تعالیٰ سب رسولوں کو جمع کرے گا. المائدہ 109. الجامع قیامت کے روز سب کو زندہ کر کے میدان حشر میں جمع کرنے والا ہے. جس کا وقت مقرر ہے وہ اپنی اس فعل پر مکمل قدرت رکھتا ہے. وہ ہزاروں سال مردہ رہنے والے کو اس کے تمام تر اجزاء کے ساتھ اٹھائے گا. اسلامی عقائد میں عقیدہ آخرت ایک بنیادی عقیدہ ہے. قیامت کا وقت مقرر ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کے سوا اس کا کسی کو علم نہیں. الجامع کی صفات میں یہ بھی ہے کہ اس کے علم میں اس کا کوئی شریک نہیں. روز اول سے قیامت قیامت تک پیدا ہونے والی تمام مخلوقات کو حساب کتاب کے لیے جمع کرے گا اور ان سے اعمال کے بارے میں پوچھے گا. قیامت کے ہولناکیوں سے محفوظ رہنے کی ایک دعا مجھے اور آپ کو سکھائی گئی ہے. کثرت سے اس دعا کو پڑھا کیجیے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے میرے لیے آسان کرے
اس دن کی ہولناک اللہ تعالی ہمارے لیے ہمیں آج ہی اس دن کی تیاری کا موقع دے تاکہ میں اور آپ اور تمام جسے کہا جائے امت مسلمہ تمام انسانیت جسے کہا جائے اس دن کی ہولناکیوں سے بچ جائے. اور وہ دعا کیا ہے؟ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب ربنا انک جامع الناس لیوم لا ریب فیہ ان اللہ لا یخلف المیعاد. اے ہماری رب ہمارے دلوں کو ہدایت پا لینے کے بعد ٹیڑھا نہ کر اور ہمیں اپنے پاس سے خاص رحمت عطا فرما. بے شک تو بخشنے والا ہے. اے ہمارے رب بے شک تو لوگوں کو اس دن جمع کرنے والا ہے جس کے آنے میں کوئی شک نہیں. یقیناً اللہ تعالی وعدہ خلافی نہیں کرتا. آل عمران آیت نمبر 8 اینڈ 9. اللہ تعالی میرے اور آپ کے دلوں کو سیدھا کر دے اور ہمیں خاص کر اس الجامع کو یاد کر کے اس دن کے جمع ہونے کو یاد کر کے اپنے آخرت کے لیے وہ اعمال کرنے والا بنا دے جو مجھے اور آپ کو اس دن کی ہولناکیوں سے بچا لے. آمین. اگلے نام کی طرف چلیں گے اور وہ نام ہے الغنی، بے نیاز، کفایت کرنے والا، تونگر. غنی اسے کہتے ہیں جو کثرت مال و اسباب کی وجہ سے جو کسی کا دست نگر نہ ہو. اللہ تعالیٰ کا ایک صفاتی اسم غنی اس لیے ہے کہ وہ اپنی مخلوق سے کسی شخص کسی شے کا محتاج نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات میں یہ بھی ہے کہ وہ اپنی مخلوق کے تمام افعال سے بے نیاز اور درگزر کرنے والا ہے. وہ ذات باری تعالیٰ ساری مخلوقات سے اپنی قدرت کی بنا پر بھی پرواہ اور بے نیاز ہے، سب اسی کے محتاج ہیں. ارشاد باری تعالی ہے، یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید. اے لوگوں تم اللہ کے محتاج ہو اور اللہ بے نیاز ہے، خوبیوں والا ہے. سورہ فاطر آیت نمبر 15. اللہ تعالیٰ کی ایک صفت یہ ہے کہ وہ ساری مخلوقات سے بے نیاز ہے. اگر تمام مخلوق اس کی حمد و ثنا بیان کرنا بند کر دے تو بھی اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ ان کی حمد و ثنا کا محتاج نہیں. وہ اپنے کسی کام کے لیے کسی کا محتاج نہیں. تمام مخلوقات اسی کے سامنے اپنی حاجات کے لیے دستے سوال دراز کرتی ہیں. وہ سب پر اپنی عنایات کرتا رہتا ہے. یہ تو انسان کی کمزرفی ہے کہ اس رب سے سوال نہیں کرتا. اللہ تعالیٰ اتنا غنی ہے کہ اگر وہ تمام مخلوق کو اس کی خواہش کے مطابق تمام حاجات عطا کر دے تو بھی اس کے خزانوں میں اتنی بھی کمی نہیں آتی. جس قدر چڑیا ہوتی ہے نا، وہ سمندر میں پانی پی لے تو سمندر کے پانی میں کمی آتی ہو. اللہ اکبر، کیا کیا لوگوں کی خواہشات ہیں نا، ارزوئیں، تمام کو سب کچھ دے دیا جائے، انسانوں نہیں بلکہ تمام مخلوقات، تو پھر بھی اللہ تعالیٰ کے خزانے میں اتنی بھی کمی نہیں آتی. اللہ اکبر کبیرہ. والحمدللہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرتہ واصیلہ. دنیا کی تمام مخلوق اس کی محتاج ہے اور اللہ رب العزت کی نظر عنایت کے بغیر ایک لمحے بھی زندہ نہیں رہ سکتی. وہ جس کو چاہتا ہے دنیا میں غنی کر دیتا ہے اور جس کو چاہتا ہے محتاج بنا دیتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی غنی کر دے. دعا مانگا کیجیے اللہ تعالیٰ سے، اللہم انی اسألوک الہدى والتقى والعفاف والغنى. اے اللہ بے شک میں تجھ سے ہدایت، تقوی، پاک دامنی اور بے نیازی کا سوال کرتا ہوں. اسی لیے بتایا کہ قیامت کے روز تمام لوگ اپنے اعمال کے مطابق جزا پائیں گے. وہاں بھی اللہ تعالیٰ اس قدر غنی ہوگا کہ اس کی عنایت کے بغیر کوئی جنت میں نہیں جا سکے گا. دنیا سے بے نیازی کے لیے ایک دعا بتائی گئی ہے، اس کو بھی انشاءاللہ کوشش کر کے اپنی زندگی میں اس کو انشاءاللہ پڑھنے کی کوشش کیجیے اور اللہ تعالیٰ سے مانگیے. رمضان کی گھڑیاں ہیں، مغفرت کی راتیں ہیں، رحمت کی گھڑیاں ہیں. اللہ تعالیٰ سے اس دعا کو مانگیے تاکہ میں اور آپ جو دنیا سے جو اتنی ہمارے اندر جو تمہ ہے نا، دنیا کو حاصل کرنا، دنیا کو مرکز و محور بنانا. بس آپ کو لاسٹ ٹائم بھی بتایا تھا کہ عمل کے اندر
ایک شخص جو کہ اپنا فکر آخرت کو اپنا مرکز و محور و منجا بنا لے گا تو انشاءاللہ کل آسانی ہو جائے گی نا. تو وہ دعا کیا ہے؟ اللهم انت الغنی ونحن الفقراء الیک اغننا بفضلک عمن سواک. اے اللہ تو تو ہر ایک سے بے نیاز ہے اور ہم تیرے محتاج ہیں, تو ہمیں اپنے فضل کے ذریعے سے اپنے سوا ہر ایک سے بے نیاز کر دے. کتنی خوبصورت ہے نا کہ بس اللہ کے سوا, یعنی اللہ ہی بس ہم اللہ کے محتاج رہے باقی سب سے ہمیں بے نیاز کر دے. اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ایسے ہی معاملہ کرے کہ ہم صرف اللہ کے محتاج بنے, اللہ کے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات ہماری زندگی کی ضرورت کے لیے کافی ہو جائے اور لوگوں سے ہم بے نیاز ہو جائیں. آمین. انشاءاللہ موو آن ہو جائیں گے ان اعمال کی طرف جو مجھے اور آپ کو جنت کے راستے کی طرف لے جائے گا نا. آج ہم انشاءاللہ جس عمل کو دیکھیں گے وہ کیا ہے, 70,000 انسانوں کا بلا حساب اور عذاب کے بغیر جنت میں داخل ہو جانا. دعا کیجئے کہ میں اور آپ یہ عمال کرنے والے بنے نا کہ حساب بھی نہ ہو اور عذاب بھی نہ ہو اور یوں ہی جنت میں اللہ کی رحمت سے داخلہ مل جائے. اور آپ نے یہ حدیث بار بار سنی ہے, بس کوشش کیجئے جو عمال بتائے جا رہے ہیں نا ان پر توکل کیجئے کہ ان پر ان کو کیجئے اور اللہ پر بھروسہ کریں گے انشاءاللہ کام آسان ہو جائے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کے 70,000 لوگ کسی حساب کے بغیر جنت میں داخل ہوں گے. صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ کون لوگ ہوں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ وہ لوگ ہوں گے جو جھاڑ پھونک نہیں کراتے, نہ شگون لیتے ہیں, نہ داغ کر علاج کرتے ہیں اور اپنے رب ہی پر بھروسہ رکھتے ہیں. خاص کر آپ دیکھیے کہ یہاں پہ تین چیزوں کی بات ہو رہی ہے. نمبر ون کیا جو بتایا جا رہا ہے, بدشگونی نا, بدشگونی نہ لینا, داغ لگوا کر علاج نہ کروانا اور دم جھاڑ نہ کروانا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا علاج کے لیے دم کیا جا سکتا ہے, حالانکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے تو ثابت ہے. انشاءاللہ اس کو بھی دیکھتے ہیں. پھر یہ کہ داغ لگوا کر علاج کرنا یا بدشگونی لینا, یاد رکھیے جو بدشگونی ہے اس کی کوئی اثر نہیں ہے نا. یہ اکثر لوگ جسے کہا جائے فالگیری نکالتے ہیں, بدشگونی لیتے ہیں کہ یہ کام اچھا ہے تو ہم کریں گے. اور یہ اگر یہ جیسے عرب میں ہوا کرتا تھا نا, پرندہ اگر سیدھی طرف اڑ جایا کرتا تھا تو وہ کہتے تھے یہ کام کریں گے, اگر الٹی طرف اڑ جاتا تو وہ کہتے کہ یہ کام نہیں کریں گے. آج بھی ہمارے یہاں بہت زیادہ بدشگونی ڈفرینٹ چیزوں کے حوالے سے لی جاتی ہے. اور آپ کو پتا ہی ہے کہ جیسے کہا جائے بلی راستہ کاٹ گئی یا جسے کہا جائے چھت پہ مطلب کوئی کوا آ کے بولے گا تو مہمان آئیں گے. I mean, so many ہمارے یہاں بدشگونی لی جاتی ہے چیزوں کے حوالے سے. تو لہٰذا اس سے بچنا چاہیے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو بچا کے رکھے. دیکھیں جو تقدیر میں لکھا ہے وہ ہونا ہی, اور اس کے لیے اگر آپ کو کوئی کام لینا ہے تو استخارہ کیجئے. جو بیسٹ عمل ہے جو آپ کو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کام کے معاملے میں رہنمائی بھی دیں گے, اور پھر اللہ تعالیٰ کی جب بات پر آپ عمل کریں گے تو آپ کا شرح صدر بھی ہوگا, کام بھی ہو جائے گا اگر ہونا ہوگا, اور آپ راضی بھی رہیں گے نا, یعنی مطمئن رہیں گے. پھر دوسری چیز دیکھیں کہ داغ لگانے کی بات ہو رہی ہے نا, کہ جو داغ لگا کر علاج نہیں کرتے, اور خاص کر دیکھیں داغ لگا کر علاج کروانا یہ آخری علاج تھا عرب میں. یہ جو عرب کے اندر یہ علاج اکثر کیا جاتا تھا, اور خاص کر جس کو طاعون کی بیماری ہو جائے نا, جب کسی دوا وغیرہ سے افاقہ نہ ہوتا تو یہ علاج کرواتے. جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث آتی ہے کہ شفا تین چیزوں میں ہے, پچنے لگوانا یعنی جو آپ اس کو کہتے ہیں نا, جس کو آپ حجامہ کہتے ہیں نا, اس کے علاوہ کس میں ہے؟ شہد پینے میں اور آگ سے داغنے میں. مگر میں اپنی امت کو آگ کے ساتھ داغنے سے روکتا ہوں. ایک اور اللہ کے نبی کی حدیث آتی ہے, اگر تمہاری دواؤں میں سے کسی میں بھلائی ہے, یا یہ فرمایا کہ تمہاری ان دواؤں میں بھلائی ہے تو پچنے لگوانا. یعنی کیا؟ یعنی اگین بتا دیا کہ یعنی کہ آپ جو کپنگ کرواتے ہیں, حجامہ کرواتے ہیں, یا شہد پینے اور آگ سے داغنے میں, اگر وہ مرض کے مطابق ہو, اور میں آگ سے داغنے کو پسند نہیں کرتا.
یاد رکھیے کہ علاج کروانا اگرچہ توکل کے منافی نہیں ہے, یعنی جو اللہ پر آپ توکل کرتے ہیں, بھروسہ کرتے ہیں, تو علاج اس کے حساب سے کانٹراڈکٹ نہیں کرتا. البتہ علاج نہ کروانا اور اپنے آپ کو مکمل طور پر اللہ کے سپرد کر دینا اور مرض پر صبر کرنا یہ بہتر ہے. اللہ اکبر. آپ کو یاد ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو علاج کروایا تو جواز بتانے کے لیے نا, کہ انسان اگر کوئی تکلیف آئے تو اس پر اپنا علاج کروائے, دم جسے کہا جائے دم کروائے, جھاڑے پھونکے, بالکل کروایا جا سکتا, یہ توکل کے منافی نہیں ہے. تبھی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ الحمدللہ کئی عمل جو ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتے ہیں کہ آپ نے کن موقع پر کیا کیا دعائیں بتائیں. لیکن اگر آپ کو یاد ہو وہ حدیث جو میں نے آپ کو امائی میں بتائی تھی, اب وہ حدیث کیا تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا ابن عباس سے, کہ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا تھا نا, کیا میں تجھے جنتی عورت نہ دکھلاؤں؟ آپ کو یاد ہے یہ حدیث؟ میں نے کہا کیوں نہیں, اللہ کے نبی نے ابن عباس سے کہا تھا, انہوں نے فرمایا یہ سیافام عورت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور اس نے کہا مجھے مرغی کا دورہ پڑتا ہے جس سے میرا جسم برہنہ ہو جاتا ہے, آپ میرے لیے اللہ سے دعا کریں کہ اس بیماری سے نجات عطا کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر آپ چاہیں تو اس تکلیف پر صبر کریں, اس کے بدلے میں آپ کے لیے جنت ہے, اور اگر آپ چاہیں تو میں اللہ تعالیٰ سے دعا کر دیتا ہوں کہ وہ آپ کو عافیت دے دے. اس نے کہا میں صبر ہی اختیار کرتی ہوں, تاہم بیماری کے وقت میرا جسم کھل جاتا ہے, اب اللہ سے دعا کریں کہ میرے بدن کا کپڑا نہ کھلے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے دعا کر دی. اللہ اکبر. تو اسی طرح علاج نہ کروانے کا مسئلہ جو ہمارے پاس مولانا محمد داؤد راز رحمہ اللہ فرماتی ہیں کہ خالص اللہ پر توکل رکھنا اور اسی عقیدے کے تحت جائز علاج کروانا جو سنتوں سے کرتے ہیں وہ توکل کے منافی نہیں ہیں. پھر جو لوگ خالص توکل پر قائم رہ کر کوئی جائز علاج بھی نہ کروائیں تو وہ یقیناً اس فضیلت کے مستحق ہیں, یعنی بغیر حساب کی جنت میں داخل ہوں گے. تو کیا بات پتا چلی کہ جائز دم کروانا, دائیں دم کر دیں یا آپ اپنے بچوں پہ دم کرتے ہیں یا خود اپنے آپ کو دم کرتے, شریعت کی نظر میں بالکل درست ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے, جواز کی بہت ساری احادیث موجود ہیں. لیکن البتہ دم نہ کرنا باعث فضیلت ہے, جیسے آپ نے اس عورت کو دیکھا کہ چاہتی تو الحمدللہ دعا کر, مطلب جیسے اللہ کے نبی دعا کرتے تکلیف چلی جاتی, لیکن اس نے کہا میں صبر کروں گی. تو بات یہ کہ دونوں طریقے ملتے ہیں, اب کون کس فضیلت کو پہنچتا ہے, واللہ عالم بالصواب. ہر انسان کو اللہ تعالیٰ نے مختلف بنایا نا, کسی میں زیادہ صبر ہے, وہ صبر کے ذریعے سے یہ جسے کہا جائے بے حساب لوگوں میں چلا جائے, اور جس کے اندر صبر کی کمی ہے تو الحمدللہ شریعت کے اندر جواز ملتا ہے. یہ علاج کی صورتیں ہیں جو کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہمیں بتا دی گئی ہیں. الحمدللہ ہم اس سے فائدہ اٹھا کر اور طریقے سے بھی جنت کو حاصل کر سکتے ہیں, اللہ کے نبی کی اتباع کر سکتے ہیں. اور آپ کو یاد ہے ایوب علیہ السلام 18 سال تک کوئی علاج کروائے تھا, کچھ بھی نہیں. یعنی ایون آپ دیکھیں نا, جو ان کے ہاتھوں میں جو اتنے بڑے بڑے آبلے دانے ہو گئے تھے اور اس پر جو آ کے کیڑے مکوڑے بیٹھتے تھے تو وہ ان کو بھی نہیں ہٹاتے تھے, اور اللہ سے صرف دعا کرتے تھے نا. کیا دعا کرتے تھے؟ انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. ٹھیک ہے نا, انسان اللہ کی طرف, یعنی دعا میں بھی کیا کہہ رہے ہیں کہ اللہ کی طرف, یعنی اللہ کی بڑائی بیان کر رہے ہیں نا, بس تکلیف آئی ہے اور تو کیا ہے ارحم الراحمین, یہ نہیں کہہ رہے تکلیف دور کر دے, بس دعا یہ نہیں کہہ رہے. اللہ کو اس کی صفات کے ذریعے سے, اس کو اس کی رحم کو جسے کہا جائے ایک طرح سے اجاگر کر رہے نا کہ اللہ تو ارحم الراحمین. تو بات یہ کہ اگر ہم میں سے کوئی شریعت کے جسے کہا جائے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ہمیں بتایا گیا, ان پر عمل کر کے الحمدللہ اس پر عمل کرتا ہے, جھاڑ پھونک کرواتا ہے, تو کوئی مسئلہ نہیں, بالکل درست ہے, شریعت سے ثابت ہے, اللہ کے نبی کا عمل ہمیں بہت ساری احادیث سے ملتا ہے, الحمدللہ, اور یہ توکل کے منافی نہیں ہے.
لیکن جو ہمیں حدیث سے بات پتہ چل گئی اور میں نے آپ کو جو حدیث کا ریفرنس دیا اور ساتھ ہی انبیاء کا طریقہ بتایا, تو اس میں کیا بات ہے؟ یہ ایسے لوگ ہیں جو نہ دم کرواتے ہیں, نہ داغ سے اپنے آپ کو علاج کرواتے, نہ بس شگن لیتے ہیں, بلکہ اپنے رب ہی پر بھروسہ کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ایسا توقع دے دے کہ اللہ کی طرف سے آئی تکلیف تو بس صرف اللہ سے اتنا کہہ دیا, انما اشکو بسی و حزنی الی اللہ و افوض امری الی اللہ. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کے لیے آسانی کر دے. آج ہم نے ایک ہی عمل دیکھا, لیکن امید ہے آپ کو توکل اور علاج کے حوالے سے بات کلیئر ہو گئی ہوگی. ہجامہ بھی کروایا جا سکتا ہے, جیسے میں نے آپ کو بتایا, شہد کھائیے. یہ سب چیزیں الحمدللہ سننے سے ثابت ہیں, الحمدللہ یہ چیزیں آپ کو ہیلپ کریں گی. بس یہ دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسا توکل دے دے کہ اس کے بعد میں اور آپ صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف نگاہ لگا دے. حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. اگلے عمل پہ چلیں گے, اور وہ کیا ہے؟ صف میں فاصلہ ختم کرنا. عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جس شخص نے صف میں فاصلے کو ختم کیا, اللہ تعالیٰ اس کی عوض اس کا درجہ بلند کر دے گا اور اس کا گھر جنت میں بنا دے گا. کتنا خوبصورت عمل ہے, اور پتہ بھی ہوتا ہے, لیکن بعض اوقات ہم اس عمل کو اہمیت نہیں دیتے. جنت میں گھر جائیے نا, تو اس عمل پہ بھی انشاءاللہ توجہ دیں کہ صفوں کو برابر کریں, صفوں میں جو گیپ ہوتا ہے نا اس کو ختم کریں. اور آج انفارچونیٹلی چونکہ ہماری عوام جو ہے نماز کے لیے مساجد کم ہی جاتی ہے, اسپیشلی خواتین, تو ان کو صف سے متعلق چونکہ احکامات پتہ نہیں ہوتے, لہٰذا وہ اپنے کمفرٹس کو زیادہ سامنے رکھتی ہیں تاکہ اسپیس اتنا ہو کہ آسانی سے ان کے لیے کوئی مشکل نہ ہونا. یہ نہ دیکھیں نا, جب آپ اگر آپ صحیح الحمدللہ صف سے صف کھڑی ہوں گی نا, تب جا کے آپ کو پتا ہے کہ نماز ادا ہوگی. یعنی صف کو برابر کرنا نماز کو قائم کرنے میں سے. ہم میں سے اکثر لوگ جیسے کہا جا جو کہ صفوں کے آداب جانتے نہیں ہیں, لہٰذا نہ اجر پتا ہے نہ آداب پتا, تو جیسے چاہے جماعت میں آ کے کھڑے ہوتے ہیں اور سوچیے پتہ نہیں جماعت کی نماز ہوتی بھی ہوگی کہ نہیں نا, کیونکہ ہمارا کام ہے جب ہم جماعت سے نماز پڑھیں تو اس کے آداب کو جانے, اس کے احکامات کو جانے, اس کی فضیلت کو جانے. ہم میں سے کون ہے جو جنت کا گھر نہیں چاہتا نا؟ بس آج سے انشاءاللہ اس کو بھی ذہن میں رکھیے کہ جب بھی اپنے گھروں میں بھی صف کا انتظام کریں. آج تو ہم نے اپنے اپنے گھروں میں مسجد بنا لی ہے, ایسے موقع پر بھی صفوں کو جسے کاجے اس کے درمیان میں گیپ کو ختم کر کے اچھے سے کھڑے ہوں, تاکہ اللہ سے اس گھر کی امید رکھیں جو اللہ تعالیٰ نے میری اور آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک کے لیے چھپا رکھا ہے. آمین. اگلا عمل جو مجھے اور آپ کو جنت میں لے کے جائے گا, جو شخص مسجد کو جاتے ہوئے فوت ہو جائے. ابو امامہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تین آدمیوں کے متعلق اللہ تعالیٰ ضمانت دیتا ہے کہ اگر ان میں سے کوئی زندہ رہا تو اس کو رزق بھی دیا جائے گا اور کفایت کی جائے گی, اور اگر وہ فوت ہو گیا تو اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل کر دے گا. میں اور آپ جاننا چاہتے ہیں کون ہے جو جنت میں جائے گا, وہ تین آدمی کون سے لوگ ہیں؟ دعا کیجئے کہ میں اور آپ بھی الحمدللہ ان کیٹیگریز میں آ جائیں. پہلا وہ آدمی جو اپنے گھر میں داخل ہوا اور اپنے گھر والوں کو سلام کہا, وہ اللہ کی ضمانت میں ہے. کتنا یہ عمل دیکھیے, ہمیں کیا پتہ نہیں تھا گھر میں داخل ہونے سے پہلے, بچپن سے ہمارے گھر والوں نے سکھایا نا, لیکن کبھی غور کرتے ہیں کہ کتنی فضیلت ہے کہ اللہ کی ضمانت میں آ گئے. جب بھی گھر میں داخل ہو تو داخل کرنے والے پر لازم ہے, گھر والوں پر نہیں, جو داخل ہو رہا ہے اس پر لازم ہے کہ وہ گھر والوں کو سلام کہے. تو ایسا شخص کیا ہے, اللہ کی ضمانت میں بھی آئے گا اور اس کو رزق بھی دیا جائے گا اور اللہ تعالیٰ اس کی کفایت کرے گا. دوسرا وہ شخص جو مسجد کی طرف روانہ ہوا, وہ بھی اللہ کی ضمانت میں ہے. اللہ اکبر, یعنی مسجد کی طرف اٹھے ہوئے قدم
آپ کو اگر مسجد کی طرف لے جاتے ہیں تو آپ اللہ کی ضمانت میں آ گئے. آج تو گھروں میں ہم نے اپنی ایک ایک کمروں کو مسجد بنایا ہوا ہے, اس طرف اٹھ کر جائیے گا اور اس بات کو محسوس کیجیے گا کہ میں اور آپ اللہ کی ضمانت میں. اور تیسرا وہ آدمی جو اللہ کی راہ میں جہاد کے لیے گیا, اس کو بھی اللہ تعالی ضمانت دیتا ہے. تو بات یہ کہ اتنی بڑی خوشخبری جنت میں داخل کی, بس اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے کہ ہمیں یہ تمام کام کو کرنے والا بنا دے تاکہ اللہ کی رحمت میں داخل ہو سکے نا. آج کا آخری عمل دیکھیں گے, تکبیر تحریمہ کی حفاظت کرنا. انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس شخص نے اللہ کی رضا کی خاطر 40 دن تکبیر اولا کے ساتھ با جماعت نماز ادا کی, اس کے لیے دو چیزوں سے آزادی لکھ دی جاتی ہے, ایک آگ سے آزادی اور دوسری نفاق سے آزادی. اللہ اکبر کبیرہ. اور جب آگ سے آزادی مل گئی تو پھر کہاں داخل ہوں گے, اور جب نفاق سے آزادی مل گئی تو کہاں داخل ہوں گے, اللہ کی رحمت میں. تو دعا کیجئے کہ میں اور آپ اللہ کی رضا کے لیے 40 دن تکبیر اولا کے ساتھ با جماعت نماز ادا کی. ہم میں سے اکثر لوگ کہیں گے بھائی عورتوں پر تو جسے کہا جائے گھر میں نماز لازم ہے, مطلب آدھا افضل ہے. بالکل بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ گھر میں الحمدللہ عورتوں کے لیے افضل ترین نماز گھر کے اندر, اور گھر کے اندر بھی گھر کے جو کارنر یعنی کونکونا ہے جہاں بالکل تنہائی ہو وہاں عورت کی نماز افضل ہے. لیکن آپ یہ حدیث اپنے بچوں کو بتا سکتے ہیں, اپنے لڑکوں کو بتا سکتے ہیں, اپنے باپوں کو اپنے شوہروں کو بتا سکتے ہیں اور ان کو رغبت دلا سکتے ہیں نا کہ اگر 40 دن تک انہوں نے تکبیر اولا کے ساتھ باجماعت نماز ادا کی تو دو چیزوں سے آزادی ہے. اللہ تعالیٰ مطلب مسلسل یہ عمل کرنے والا بنا تاکہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو آگ سے بچائے اور پھر نفاق ہماری اندر سے نکال دینا. خاص کر دیکھیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد جانے سے منع بھی نہیں کیا. اگر کوئی جا کے جانا چاہتا ہے اور 40 دن تک یہ عمل کر کے اللہ تعالیٰ کی اس مطلب اس چیز کو لینا چاہتا ہے حدیث کی خوشخبری کو, تو کر بھی سکتا ہے. تو بس اللہ تعالیٰ نے ہمارے پاس جنت کمانے کے بے حساب جسے کا جا راستے بنا رکھے ہیں. اب وہ بات ہے کہ میرا اور آپ کا نفس کن کاموں کو کرنے کے لیے آمادہ ہوتا ہے. راستے اور طریقے بہت ہیں, بس اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے لیے آسان کر دے جنت کے راستے پر چلنا اور وہ اعمال کو حاصل کرنا جو اللہ کی رحمت کو اس کی مغفرت کو دعوت دے. جزاک اللہ خیر کثیر, بارک اللہ فیک, واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, والسلام علی المرسلین, والحمدللہ رب العالمین. جزاک اللہ خیر, بارک اللہ فیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ میں سے کوئی اگر شیئر کرنا چاہتا ہے تو پلیز اپنی فیلنگ کو شیئر کر لیجیے, ورنہ یہ کہ میں انشاءاللہ یہیں پر اینڈ کر دوں گی. جی سسٹر مدیحہ, پلیز آپ لے لیجیے. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ ریاکاری کا جو ہم دیکھتے ہیں اور جو سلسلہ سٹارٹ ہوا ہے اس سے مجھے بہت فائدہ ہوتا ہے. مجھے لگتا ہے کہ بہت ڈیپ ہم سوچتے ہیں, اور یہ ہے کہ لاسٹ رمضان میں بھی ہم نے اس کو دیکھا تھا اور اس رمضان میں بھی پورا ہی ہم دیکھتے آ رہے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ ایوری ڈے کا ایک اتنا اچھا ریمائنڈر ہوتا ہے اور الحمدللہ اتنا فائدہ ہوتا ہے, جسے ایون نماز میں بھی اگر تھاٹس ادھر ادھر جائیں تو ٹھیک ہے کہ وہ ایک اس طرح کی ریاکاری میں نہیں آتا, لیکن وہ عمل خالص اللہ کے لیے نہیں رہتا نا. جیسے آپ کو ادھر ادھر تھاٹس آ رہے ہیں آپ کے نا, اور آپ کچھ کہیں پہ بھی, تو مطلب مجھے اس سے اتنا فائدہ ہوا ہے الحمدللہ کہ جب بھی مجھے مطلب بیک
میں اپنے آپ کو لے کر آتی ہوں اور پھر اسی وقت وہیں پہ دعا پڑھ لینا, چاہے رکوع میں ہیں چاہے سجدے میں ہیں, سجدے میں زیادہ, رکوع میں تو اتنا نہیں ہوتا لیکن سجدے میں ہیں, اتحیات میں ہیں, تو اسی وقت دعا پڑھ لینا, اللہم اجعل عملی کلہ صالحا. یعنی اپنے آپ کو واپس لے کے آنا, بار بار نیتوں کو چیک کرنا نا. اور ابھی جیسے میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں ایک واقعہ شیئر کروں. ابھی دو تین دن پہلے یہ ہوا کہ جیسے ہماری مسجد میں وہ اذان وائس کی نا ریکارڈ کر کے وہ پلے کر رہے ہیں نا, تو بچوں کو انکریج کر رہے ہیں, جیسے بس ایسے ہی دین سے کنیکٹ کرنے کے لیے, بچوں کو اذان سے کنیکٹ کرنے کے لیے. تو میں نے اپنے بیٹے کو بھی موٹیویٹ کیا کہ تم بھی اپنی اذان بھیجو نا ریکارڈ کر کے. تو اچھا ہر چیز پہ جو ہے وہ پرائز ہوتا ہے نا, مطلب پرائز یا کمپٹیشن اس طرح رکھتے ہیں تاکہ موٹیویشن ہو. تو اس نے مجھ سے پرائز پوچھا کہ کوئی پرائز ہے, میں نے کہا وہ بیسٹ اذان کا پرائز تو ہے لیکن وہ بعد میں ہے نا. اب وہ مجھے ویسے ای میل میں کوئز بھی تھا تو مجھے صحیح سے تو یاد نہیں کہ اذان کا بھی تھا کہ نہیں, لیکن میرا خیال ہے کہ ہے نا. تو میں نے اس کو کہا کہ ہاں ہے نا, اور یہ ہے کہ بیسٹ اذان کا پرائز ہے نا. تو بیسٹ اذان کا وہ, لیکن وہ اینڈ میں مل, رمضان کے اینڈ میں وہ ڈیسائیڈ کریں گے. تو وہ اس سے تھوڑا موٹیویٹ ہو گیا, تو پھر اس نے ایک دو اذانیں سنی بھی فجر کے وقت, اور پھر اس نے اپنی ریکارڈنگ کری نا. تو جب اس نے ریکارڈنگ کی نا تو اس میں کچھ غلطی تھی, تو میں نے کہا کہ اس میں غلطی ہے اور اس کو فکس کرنا چاہیے نا. تو اس نے کہا میں نے ایک گھنٹہ لگایا اس میں نا, تو جو ہے وہ, میں نے کہا ٹھیک ہے میں بھیج دیتی ہوں لیکن تمہیں پرائز نہیں ملے گا. اور پھر اس کے بعد جو ہے میں نے یہ سوچا کہ اس کا مطلب ہے کہ عمل خالص نہیں تھا. عمل خالص اگر ہوتا, اچھا اسے ایک منٹ پہلے جب وہ ریکارڈ کرنے کے لیے جا رہا تھا تو میں سونے جا رہی تھی جیسے نا, تو اس کو فی وقت ریکارڈ کرنا تھا, تو میں نے نا اس کو واٹس ایپ پہ ٹیکسٹ کیا کہ تم پرائز کے لیے نہیں کرنا, جیسے جو بھی کمپٹیشن میں ڈالتی ہوں میں اس کو قرآن کی اف میں, تو اس کو ہوتی تو ہے موٹیویشن پرائز کی, لیکن میں اسے واپس آتی ہوں کہ تم نے اس لیے کرنا ہے کہ تم اللہ کے لیے کر رہے ہو اور تمہارا ریویو پکا ہو. اس طرح میں نا, تو میں نے اسے ایک, مطلب میں نے سونے سے پہلے اسے ٹیکسٹ کیا کہ یو ڈو اٹ فار اللہ نا, ناٹ فار دا پرائز. لیکن میری اب, لیکن میں نے خود اس کو یہ جا کے کہا نا, تو میں نے یہ سوچا کہ اس کا مطلب ہے عمل خالص نہیں تھا. پھر میں نے سوچا کہ میں اس کو کیسے اس کو کریکٹ کروں اپنی نیت کو. تو پھر میں نے اس کہا کہ میں نے خود دل میں سوچا کہ یہ اس لیے ہونا چاہیے دوبارہ ریکارڈنگ, تاکہ یہ غلطی اس کی فکس ہو جائے نا, کیونکہ اگر یا آئین میں مکس ہو رہا ہے حیا علی الصلاح ہو رہا ہے تو یہ تو صحیح نہیں ہے. مطلب یہ کہ تو اس کی غلطی فکس ہو, اور ایک دفعہ یہ فکس ہو گئی بار بار پریکٹس سے تو یہ جب بھی اذان دے گا تو صحیح دے گا نا. تو اللہ مجھے اس چیز سے کافی فائدہ ہوتا ہے نا. سوری میں نے زیادہ ٹائم لے لیا, جزاک اللہ خیرا. بہت اچھی ماشاء اللہ. دیکھیے نا, یہ جو فکر لگی ہے نا, اور واقعی کہیں نہ کہیں جیسے ہم بچے سے کہہ رہے ہوتے ہیں نا کہ جیسے کہ آپ الحمدللہ خالص اللہ کے لیے کریں, اور ہم خود بھی اپنے آپ کو یہ ریمائنڈر دے رہے ہوتے ہیں, لیکن بیک آف دا مائنڈ ہمارے منہ سے یہ بات سلپ ہو جاتی ہے, جیسے ابھی آپ نے کہا نا, ہو جاتی ہے سلپ, کہ حالانکہ انٹینشن نہیں ہوتی, لیکن دیکھیے, لیکن فوراً اللہ کی طرف سے جو برہان کا ملنا ہے اور آپ کو انسٹنٹ خیال آ جائے, یہ بہت بڑی اللہ کی نعمت ہے. اور پھر انٹینشن کو درست کر کے اب اس کام کو کریں گے نا, یہ جو انٹینشن لی نا کہ اب ہمیں اذان کو صحیح پڑھنا ہے تاکہ ہمیشہ کے لیے درست رہے, جب بھی لوگ اذان سنیں تو الحمدللہ اس کے ذریعے سے مطلب صحیح ان کی رہنمائی ہونا. تو بارک اللہ فی, جزاک اللہ اپنی شیئرنگ کی. رافیہ پلیز آپ لے لیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے ناموں میں جو آپ نے اللہ تعالیٰ کے نام جو بتائے تھے, تو اس میں میں یہی دیکھ رہی تھی کہ ہمارے ہاں کتنا کامن ہے نام کو بغیر معنی اور بغیر سوچے سمجھے رکھنا. اور میں اسی ناموں میں دیکھ رہی تھی کہ مالک کتنے لوگوں کا نام ہوتا ہے, جلال کتنے لوگوں کا نام ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس محفوظ رکھے, اور ہم اپنے بچوں کے ناموں میں بہت محتاط ہو کے یہ نام رکھیں. تو اس کے اور بچوں کا بھی اس پہ بہت اثر ہوتا ہے, یہ
ناموں کا تو بہرحال اس میں حدیث میں بھی ہے کہ ناموں نام اچھے رکھو کیونکہ اس کا اثر ہوتا ہے بچوں کی نیچر پہ. تو یہ ایک چیز مجھے بہت زیادہ وہ ریمائنڈر تھا, الحمدللہ پتہ تو تھا لیکن ریمائنڈرز بہت اچھے ہو جاتے ہیں اس طرح سے. اور دوسرا یہ کہ جو آپ نے 70,000 انسانوں کا بغیر حساب اور عذاب کے بغیر جنت میں داخل ہونے کا سوال کیا تو وہ ذکر کیا, تو میں یہی سوچی تھی کہ میں پہلے اس کا اس کو دعا میں ہمیشہ اپنے رکھتی تھی لیکن پتہ نہیں سم ہاؤ میں بیچ میں بھول گئی تھی, تو اس لیے میرے بالکل ذہن میں نہیں تھا. تو الحمدللہ اٹس اے گڈ ریمائنڈر اگین کہ جو ہے میں دوبارہ سے انشاءاللہ اس دعا کو اپنے اس طرح سے شامل کروں گی. اور تیسری بات یہ تھی کہ صفوں کا جو آپ نے بتایا نا اس پہ تو ہمیں بہت کام کرنے کی ضرورت ہے جی. اس پہ اب میں آج ابھی اس میں جب کہ آپ بتا رہی تھیں تو میں یہی سوچ رہی تھی کہ الحمدللہ ابھی ہم لوگوں کو بہت اچھا موقع ہے کہ ہم اپنے بچوں کو بھی اس میں درست کر سکتے ہیں کیونکہ گھروں میں نمازیں ہو رہی ہیں الحمدللہ, باجماعت بھی ہو رہی ہے نمازیں, ہم بچوں کو بہت ساری چیزیں جو ہیں ابھی کریکٹ کر سکتے ہیں جو کہ ہم مساجد میں رہ کنٹینیوسلی نہیں جاتے تو ایک پراپر ریمائنڈر نہیں ہوتا. بہ الحمدللہ رمضان کی برکت سے فجر میں بھی پڑھ رہے ہیں, ظہر عشاء ظہر عصر مغرب عشاء پانچوں وقت نمازیں باجماعت الحمدللہ گھروں میں ہو رہی ہیں, تو ہم بچوں کو بہت اچھا ریمائنڈر دے سکتے ہیں. اور جب ہم بچوں کو دیں گے تو ظاہر ہے وہ ہمارے اپنی بھی ریمائنڈر ہوگا, اور آگے سے جب یہ انشاءاللہ مساجد میں جا کے پڑھیں گے تو ضرور انشاءاللہ ان کے دماغ میں وہ چیز رہے گی کہ صفوں کی کیسے صف بندی کی کیسے حفاظت کرنی ہے. اور پھر کے ساتھ ساتھ ہمیں ان کو اس طرح سے بھی ترغیب دینی ہے کہ یہ جنت میں جانے والے اعمالوں میں سے ایک ہے. تو انشاءاللہ تعالی یہ پوائنٹ میں نے اپنے لیے نوٹ کیا ہے کہ صف بندی کے لیے بچوں کو میں ضرور جو ہے موٹیویٹ کروں گی کہ یہ جنت میں جانے والے اعمال میں سے ہے. تو جزاک اللہ خیرا کثیرا. وعلیکم معافیا, بارک اللہ فیک. جی سسٹر افشا پلیز آپ لے لیجیے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ حدیث میں جو سب سے آخر میں ہم نے حدیث لی جس میں ہے 40 دن تکبیر اولا کے ساتھ گھر میں جب باجماعت نماز ادا کرنی ہے, یہ تکبیر اولا کیا ہے؟ تکبیر تحریمہ جو اللہ اکبر کہتے ہیں نا, اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر لوگ کیا کرتے ہیں کہ جب نماز جیسے آپ کو پتہ ہے پہلے اذان ہوتی ہے نا, اس کے بعد کیا اقامہ دیا جاتا ہے, ٹھیک ہے, اس کے بعد جو سب سے پہلی تکبیر جس کو تکبیر تحریمہ یا تکبیر اولیٰ کہا جاتا ہے اس میں اکثر لوگ اس کو مس کرتے ہیں. دیکھیے لوگ بھاگے جا رہے ہوتے ہیں نا کہ بس نماز شروع ہو گئی, ایون گھروں میں بھی ایک جماعت ہوتی ہے نا, بعض اوقات بچے کہتے ہیں بس نماز کی آواز سنتے ہیں الحمد للہ پھر جوائن کر رہے ہوتے ہیں, تو ان کو اس چیز کا احساس دلانا کہ نہیں یہ جو تکبیر اولیٰ ہے یہ تو تکبیر تحریمہ ہے, اس میں جب تک آپ شرکت نہیں کریں گے تو وہ جو اجر ہے وہ نہیں مل سکتا انشاءاللہ. جی جی اب سمجھ میں سمجھ, کوئی گروپ آف پیپل ہیں یہ؟ نہیں نہیں نہیں, ساتھ پڑھنی ہے الحمدللہ. اچھا الحمدللہ, جزاک اللہ خیر. بس وہی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بہترین انداز سے ان پر عمل کی توفیق دے دے. لاسٹ کلاس میں آپ سے بات کی تھی تو روزے کے حوالے سے کہ جن بہنوں کے روزے کسی بھی وجہ سے چھوٹ گئے پیریڈس میں لا علمی کی وجہ سے یا پریگننسی میں یا جو بھی نا یا کسی بھی صحت کی خرابی کی وجہ سے نہیں رکھا اور آج اللہ نے صحت دی ہے تو آپ کو روزے تو رکھنے ہی رکھنے انشاءاللہ, اور ساتھ میں فدیہ بھی دینا میں نے کہا تھا, اور یہ بھی کہا تھا کہ اللہ سے معافی نہیں مانگے نا, لیکن میک شور کیجئے کہ میں آپ کو جو بات ہے جو میں نے آپ سے کہا تھا اور ایسے ہی ہے. اس میں اسکالرس کی دو رائے ہیں نا, یعنی جو ہمارے پاس جو اسکالرس کی جو اوپینین ہے دو طرح سے, کچھ کہتے ہیں کہ صرف فدیہ صرف روزے رکھ لیں گے اور اللہ سے توبہ کر لیں گے تو یہ انف ہے, لیکن کچھ تھاٹس آف اسکالر کہتے ہیں کہ نہیں آپ نے فدیہ بھی دینا ہے. اب آپ کی مرضی ہے آپ کس کو لے لیتے ہیں, اصل بات ہے کہ دونوں کی اپنی اپنی جگہ رائے موجود ہے اور ہر ایک کے سوچنے کا انداز ہوتا ہے. کون ہے جو عزیمت کے درجے پر جانا چاہے گا تو وہ چاہے گا کہ میں اپنے ایک سال کے بعد یعنی ایک سال تک, کیونکہ ہمیں جو ازواج کا عمل ملتا ہے یا صحابیات کا عمل ملتا ہے وہ اگلے رمضان کے آنے سے پہلے پہلے اپنے جو مسنگ روزے ہوتے تھے پیریڈس کی وجہ سے یا کسی بھی وجہ سے وہ مکمل کر لیا کرتی تھی شعبان تک. لیکن اگر ہم میں سے کوئی
فرض کریں شوال تک نہیں کر سکا، نیکسٹ رمضان آ گیا، تو اس میں اسکالر کی دو رائے. کچھ کہتے ہیں کہ صرف آپ فدیہ یعنی فدیہ آئی مین صرف آپ روزے رکھ لیں تو وہ کافی ہے، کچھ کہتے ہیں روزہ اور فدیہ دونوں، اور معافی تو ہر صورت میں اللہ تعالیٰ سے مانگنی ہے. ٹھیک ہے، امید ہے بات سمجھ آ گئی ہوگی. تو بس اب آپ کے لیے اوپن رہیں، جو جو الحمد للہ جو جس طرح سے عمل کرنا چاہتا ہے کر لیں، باقی اللہ تعالیٰ تو بے نیاز ہے. مراد یہ کہ اللہ تعالیٰ کو میری اور آپ کی عبادت کی ضرورت نہیں ہے، بات یہ کہ میں اور آپ کیسے اپنے رب کو راضی کر سکتے ہیں. تو وہ ہر ایک کے لیے راستے مختلف ہے، کون کس راستے پر چلتا ہے، بس اللہ تعالیٰ ہمیں جنت کے راستے پر چلا کے ہمارے لیے راہیں آسان کر دے. جزاک اللہ خیر کثیر. امید ہے بہنوں کو بات سمجھ آ گئی ہو، کچھ بہنیں بہت پریشان تھیں. اور پلس پلس یہ کہ اگر آپ نے روزے کا فدیہ دینا ہے تو اس میں بھی ذہن میں رکھیے اچھی طرح سے. میں نے اس دن $10 کہا تھا، وربلی میرے منہ سے نکل گیا. یاد رکھیے اگر آپ بیک ٹو ہوم میں دیتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ کو پتہ ہے کہ بریانی مل جاتی ہے 200-300 روپے کی، میرا خیال سے ایک پلیٹ تو مل جاتی ہے، اومیگا سے $2-3 کی ہوتی ہے نا، تو آپ اس کو وہ دے سکتے ہیں. ایک وقت کا مسکین کا کھانا، ٹھیک ہے، نہیں آپ کو بس ایک وقت کا ایک مطلب اچھا سا کھانا آپ اس کو دے دیں جو آپ خود کھاتے ہیں. بریانی آپ کھاتے ہیں، آپ ان کو دے دیں 200-250 روپے کی میگا سے ملتی ہے نا. تو اگر آپ نے ایک وقت کا کھانے کا انتظام کر دیا تو الحمدللہ. میرے منہ سے اگر $10 نکلا تو میں یہاں کے حساب سے بات کر رہی تھی کہ $9-10 یا $8 کی تو کچھ مطلب ملتا ہے نا. تو امید ہے بات سمجھ آ گئی ہوگی. جزاک اللہ خیر کثیر، بارک اللہ فی واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.